20वां बाब। अराम के साथ जंग। और अराम के बादशाह बिन हदद ने अपने सारे लश्कर को इकट्ठा किया, और उसके साथ 32 बादशाह और घोड़े और रथ थे, और उसने सामरिया पर चढ़ाई करके उसका मुहासरा किया और उससे लड़ा। और इसराइल के बादशाह अखय्यब के पास शहर में कासिद रवाना किए, और उसे कहला भेजा कि बिन हदद यूं फरमाता है कि तेरी चांदी और तेरा सोना मेरा है, तेरी बीवियों और तेरे लड़कों में जो सबसे खूबसूरत हैं वो मेरे हैं। इसराइल के बादशाह ने जवाब दिया, अय मेरे मालिक बादशाह, तेरे कहने के मुताबिक मैं और जो कुछ मेरे पास है सब तेरा ही है। फिर उन कासिदों ने दोबारा आकर कहा कि बिन हदद यूं फरमाता है कि मैंने तुझे कहला भेजा था कि तू अपनी चांदी और सोना और अपनी बीवियां और अपने लड़के मेरे हवाले कर दे। लेकिन अब मैं कल इसी वक्त अपने खादिमों को तेरे पास भेजूंगा, सो वो तेरे घर और तेरे खादिमों के घरों की तलाशी लेंगे, और जो कुछ तेरी निगाह में नफीस होगा वो उसे अपने कब्जे में करके ले आएंगे। तब इसराइल के बादशाह ने मुल्क के सब बुजुर्गों को बुलाकर कहा, जरा गौर करो और देखो कि ये शख्स किस तरह शरारत के दरपे है, क्योंकि उसने मेरी बीवियां और मेरे लड़के और मेरी चांदी और मेरा सोना मुझसे मंगा भेजा, और मैंने उससे इनकार नहीं किया। तब सब बुजुर्गों और सब लोगों ने उससे कहा कि तू मत सुन और मत मान। पस उसने बिन हदद के कासिदों से कहा, मेरे मालिक बादशाह से कहना, जो कुछ तूने अपने खादिम से पहले तलब किया वो तो मैं करूंगा, पर यह बात मुझसे नहीं हो सकती। सो कासिद रवाना हुए और उसे ये जवाब सुना दिया। तब बिन हदद ने उसको कहला भेजा कि अगर सामरिया की मिट्टी उन सब लोगों के लिए जो मेरे पैराओ हैं मुट्ठियां भरने को भी काफी हो, तो देवता मुझसे ऐसा ही बल्कि इससे भी ज्यादा करें। शाह इसराइल ने जवाब दिया, तुम उससे कहना कि जो हथियार बांधता है वो उसकी मानिंद फख्र न करे जो उसे उतारता है। जब बिन हदद ने, जो बादशाहों के साथ साहिबानों में मैं नोशी कर रहा था, ये पैगाम सुना, तो अपने मुलाजिमों को हुक्म किया कि सफ बांध लो। सो उन्होंने शहर पर चढ़ाई करने के लिए सफ आराई की। और देखो, एक नबी ने शाह इसराइल अखय्यब के पास आकर कहा, खुदावन यूं फरमाता है कि क्या तूने इस बड़े हजूम को देख लिया? मैं आज ही उसे तेरे हाथ में कर दूंगा, और तू जान लेगा कि खुदावंद मैं ही हूं। तब अखय्यब ने पूछा, किसके वसीले से? उसने कहा, खुदावंद यूं फरमाता है कि सूबों के सरदारों के जवानों के वसीले से। फिर उसने पूछा कि लड़ाई कौन शुरू करे? उसने जवाब दिया कि तू। तब उसने सूबों के सरदारों के जवानों को शुमार किया, और वो 232 निकले। उनके बाद उसने सब लोगों यानी सब बनी इसराइल की मौजूदात ली, और वो 7,000 थे। ये सब दोपहर को निकले, और बिन हदद और वो 32 बादशाह जो उसके मददगार थे साइबानों में पी पी कर मस्त होते जाते थे। सो सूबों के सरदारों के जवान पहले निकले, और बिन हदद ने आदमी भेजे, और उन्होंने उसे खबर दी कि सामरिया से लोग निकले हैं। उसने कहा, अगर वो सुलहजू होकर निकले हों तो उनको जीता पकड़ लो, और अगर वो जंग को निकले हों तो भी उनको जीता पकड़ो। तब सूबों के सरदारों के जवान और वो लश्कर जो उनके पीछे हो लिया था शहर से बाहर निकले, और उनमें से एक एक ने अपने मुखालिफ को कत्ल किया। सो अरामी भागे, और इसराइल ने उनका पीछा किया, और शाह अराम बिन हदद एक घोड़े पर सवार होकर सवारों के साथ भागकर बच गया। और शाह इसराइल ने निकलकर घोड़ों और रथों को मारा, और अरामियों को बड़ी खूंरेजी के साथ कत्ल किया। और वो नबी शाह इसराइल के पास आया और उससे कहा, जा अपने को मजबूत कर, और जो कुछ तू करे उसे गौर से देख लेना, क्योंकि अगले साल शाह अराम फिर तुझ पर चढ़ाई करेगा। अरामियों का दूसरा हमला। और शाह अराम के खादमों ने उससे कहा, उनका खुदा पहाड़ी खुदा है,
اس لیے وہ ہم پر غالب آئے، لیکن ہم کو ان کے ساتھ میدان میں لڑنے دے تو ضرور ہم ان پر غالب ہوں گے۔ اور ایک کام یہ کر کہ بادشاہوں کو ہٹا دے، یعنی ہر ایک کو اس کے عہدے سے معزول کر دے، اور ان کی جگہ سرداروں کو مقرر کر، اور اپنے لیے ایک لشکر اپنی اس فوج کی طرح جو تباہ ہو گئی، گھوڑے کی جگہ گھوڑا اور رتھ کی جگہ رتھ گن گن کر تیار کر لے، اور ہم میدان میں ان سے لڑیں گے اور ضرور ان پر غالب ہوں گے۔ سو اس نے ان کا کہا مانا اور ایسا ہی کیا۔ اور اگلے سال بن حدد نے ارامیوں کی موجودات لی اور اسرائیل سے لڑنے کے لیے افیق کو گیا، اور بنی اسرائیل کی موجودات بھی لی گئی اور ان کی رسد کا انتظام کیا گیا، اور یہ ان سے لڑنے کو گئے، اور بنی اسرائیل ان کے برابر خیمہ زن ہو کر ایسے معلوم ہوتے تھے جیسے ہلوانوں کے 2 چھوٹے ریوڑ، پر ارامیوں سے وہ ملک بھر گیا تھا۔ تب ایک مرد خدا اسرائیل کے بادشاہ کے پاس آیا اور اس سے کہا، خداوند یوں فرماتا ہے کہ چونکہ آرامیوں نے یوں کہا ہے کہ خداوند پہاڑی خدا ہے اور وادیوں کا خدا نہیں، اس لیے میں اس سارے بڑے ہجوم کو تیرے ہاتھ میں کر دوں گا، اور تم جان لوگے کہ میں خداوند ہوں۔ اور وہ ایک دوسرے کے مقابل 7 دن تک خیمہ زن رہے، اور 7ویں دن جنگ چھڑ گئی، اور بنی اسرائیل نے ایک دن میں ارامیوں کے 1,00,000 پیادے قتل کر دیے، اور باقی افیق کو شہر کے اندر بھاگ گئے، اور وہاں ایک دیوار 27,000 پر جو باقی رہے تھے گری، اور بن حدد بھاگ کر شہر کے اندر ایک اندرونی کوٹڑی میں گھس گیا، اور اس کے خادموں نے اس سے کہا، دیکھ، ہم نے سنا ہے کہ اسرائیل کے گھرانے کے بادشاہ رحیم ہوتے ہیں، سو ہم کو ذرا اپنی کمروں پر ٹاٹ اور اپنے سروں پر رسیاں باندھ کر شاہ اسرائیل کے حضور جانے دے، شاید وہ تیری جان بخشی کرے۔ سو انہوں نے اپنی کمروں پر ٹاٹ اور سروں پر رسیاں باندھی، اور شاہ اسرائیل کے حضور آ کر کہا کہ تیرا خادم بن حدد یوں عرض کرتا ہے کہ مہربانی کر کے مجھے جینے دے۔ اس نے کہا، کیا وہ اب تک جیتا ہے؟ وہ میرا بھائی ہے۔ وہ لوگ بڑی توجہ سے سن رہے تھے، سو انہوں نے اس کا دلی منشا دریافت کرنے کے لیے جھٹ اس سے کہا کہ تیرا بھائی بن حدد۔ تب اس نے فرمایا کہ جاؤ اسے لے آؤ۔ تب بن حدد اس سے ملنے کو نکلا، اور اس نے اسے اپنے رتھ پر چڑھا لیا، اور بن حدد نے اس سے کہا، جن شہروں کو میرے باپ نے تیرے باپ سے لے لیا تھا میں ان کو پھیر دوں گا، اور تو اپنے لیے دمشق میں سڑکیں بنوا لینا جیسے میرے باپ نے سامریا میں بنوائی۔ اخیب نے کہا، میں اسی عہد پر تجھے چھوڑ دوں گا۔ سو اس نے اس سے عہد باندھا اور اسے چھوڑ دیا۔ ایک نبی اخیب کو سزا سناتا ہے۔ سو انبیاء زادوں میں سے ایک نے خداوند کے حکم سے اپنے ساتھی سے کہا، مجھے مار، پر اس نے اسے مارنے سے انکار کیا۔ تب اس نے اس سے کہا، اس لیے کہ تو نے خداوند کی بات نہیں مانی، سو دیکھ، جیسے ہی تو میرے پاس سے روانہ ہوگا ایک شیر تجھے مار ڈالے گا۔ سو جیسے ہی وہ اس کے پاس سے روانہ ہوا اسے ایک شیر ملا اور اسے مار ڈالا۔ پھر اسے ایک اور شخص ملا، اس نے اس سے کہا، مجھے مار۔ اس نے اسے مارا اور مار کر زخمی کر دیا۔ تب وہ نبی چلا گیا اور بادشاہ کے انتظار میں راستے پر ٹھہرا رہا، اور اپنی آنکھوں پر اپنی پگڑی لپیٹ لی اور اپنا بھیس بدل ڈالا۔ جیسے ہی بادشاہ ادھر سے گزرا اس نے بادشاہ کی دہائی دی اور کہا کہ تیرا خادم جنگ ہوتے میں وہاں چلا گیا تھا، اور دیکھ، ایک شخص ادھر مڑ کر ایک آدمی کو میرے پاس لے آیا اور کہا کہ اس آدمی کی حفاظت کر، اگر یہ کسی طرح غائب ہو جائے تو اس کی جان کے بدلے تیری جان جائے گی، اور نہیں تو تجھے 1 قنطار چاندی دینی پڑے گی۔ جب تیرا خادم ادھر ادھر مصروف تھا
وہ چلتا بنا۔ شاہ اسرائیل نے اس سے کہا، تجھ پر ویسا ہی فتویٰ ہوگا، تو نے آپ اس کا فیصلہ کیا۔ تب اس نے جھٹ اپنی آنکھوں پر سے پگڑی ہٹا دی اور شاہ اسرائیل نے اسے پہچانا کہ وہ نبیوں میں سے ہے۔ اور اس نے اس سے کہا، خداوند یوں فرماتا ہے، اس لیے کہ تو نے اپنے ہاتھ سے ایک ایسے شخص کو نکل جانے دیا جسے میں نے واجب القتل ٹھہرایا تھا، سو تجھے اس کی جان کے بدلے اپنی جان اور اس کے لوگوں کے بدلے اپنے لوگ دینے پڑیں گے۔ سو شاہ اسرائیل اداس اور ناخوش ہو کر اپنے گھر کو چلا اور سامریا میں آیا۔